اللہ الرحمن الرحیم آج ہم دسویں سپارے پارے کے کچھ مضامین آپ کی خدمت میں کریں گے دسویں پارے کے شروع میں کفار پر غلبے کی صورت میں حاصل شدہ مال غنیمت کا حکم بیان کیا گیا ہے کہ اس کے چار حصے مجاہدین کے درمیان تقسیم ہوں گے اور پانچواں حصہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرابت داروں یتیموں مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے آیت نمبر بیالیس میں بتایا کہ میدان بدر میں مسلمان مجاہدین کی زمینی پوزیشن کفار کے مقابلے میں بظاہر کمزور تھی یعنی مسلمانوں کی طرف کی زمین کا نرم ہونا اور پانی کی قلت اور مال و اسباب کی قلت مسلمانوں کی کمزوری کی ظاہری علامت تھی جس کی وجہ سے مسلمانوں کے دلوں میں خدشات پیدا ہوتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بیان کرتے ہوئے فرمایا یہ اس لیے ہوا کہ اللہ اپنے طے شدہ فیصلے کو نافذ کر دے آیت نمبر پینتالیس پینتالیس میں سے اس مضمون کو اس طرح بیان کیا کہ مسلمانوں اور کفار دونوں پر نیند طاری کر دی گئی اور کفار مسلمانوں کو خواب میں کم تعداد میں دکھائے گئے تاکہ مسلمانوں کی ہمت بندی رہے اور وہ ثابت قدم رہے اور اس طرح کفار کو بھی خواب میں مسلمان کم تعداد میں دکھائی گئے تاکہ وہ کم حمدی میں مبتلا ہو کر میدان چھوڑ کر بھاگ نہ جائیں آیت نمبر 48 میں منافقین کے اس حاسدانہ قول کا ذکر فرمایا کہ جب مسلمانوں کی ہمت اور جرت کو دیکھا تو کہنے لگے ان مسلمانوں کو ان کے دین نے مغرور کر دیا ہے آیت نمبر 53 میں قانون قدرت کے ایک اصول کو بیان کیا جسے علامہ اقبال نے اپنے کلام میں منظوم کیا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا آیت نمبر چون سے بتایا کہ آل فرعون اور پچھلی امتیں آیاتِ الٰہی کو جھٹلانے کے جرم میں ہلاک کر دی گئیں آیت نمبر 56 تا اٹھاون میں یہودی قبائل کی ارشکنی اور دوبارہ ان کی طرف سے خیالت کی صورت میں صلح کے معاہدے کو ختم کرنے کا ذکر ہے آیت نمبر ساٹھ میں فرمایا کہ دشمن کے مقابلے میں اپنی پوری دستیاب قوت اور اسباب کے ساتھ تیار رہو اور ہائی الرٹ رہو اس کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ کے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو ڈرا سکو گے آگے چل کر یہ بتایا کہ اگر دشمن صلح پر آمادہ ہو تو تم بھی صلح کر لو ہمادہ ہو جاؤ اور اللہ پر توکل کرو اور اگر ان کی نیت دھوکہ دینے کی ہو تو تمہارے لیے اللہ کافی ہے آیت نمبر تریسٹھ سے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا ہے اور اگر تم زمین کے سارے خزانے بھی خرچ کر دو تو یہ باہمی الفت تمہارے اندر پیدا نہ ہوتی آیت نمبر پیسر سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ مومنوں کو جہاد پر ابھاریے اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے سے دس بنر تعداد پر مشتمل کافروں پر فتح عطا فرمائے گا آیت نمبر بہتر سے بتایا کہ جان و مال سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والے مومنین مہاجرین اور انصار صحابہ کرام ایک دوسرے کے دوست ہیں اور آگے چل کر فرمایا یہی سچے اور پکے مومن ہیں اور ان کے لیے مغفرت ہے اور عزت والی روزی ہے اور اسی طرح کفار بھی ایک دوسرے کے دوست ہیں ہجرت سے پہلے اور بعد کے مسلمان ہونے والوں کے حقوق درجات میں فرق کے باوجود یقصہ ہیں سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین چونکہ باہمی مربوط ہیں اس لیے ان دونوں کے درمیان فصل کے لیے بسم اللہ نہیں لکھی جاتی سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے نا تو اس کی ایک وجہ بیان کی کہ سورہ انفال اس سے پہلے سورہ انفال ہے بس سورہ انفال اور سورہ توبہ ان دونوں کے مضامین ایک جیسے ہیں اس لیے ان سے پہلے کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی گئی اپنی طرف سے اٹکل پچو لگانا درست نہیں ہوتا یہ مدنی سورہ ہے ترتیب مصحف کے اعتبار سے نومی جبکہ ترتیب رضولی کے اعتبار سے ایک سو چودمی سورہ ہے یہ سورہ توبہ کی بات ہو رہی ہے چونکہ اس سورہ میں مشرقین سے سابقہ معاہدات منصوب کر کے برات کا اعلان کیا گیا اس لیے سورت کو سورت البرات بھی کہتے ہیں اور سورت توبہ میں مشرقین کا داخلہ مسجد آرام میں بند اور مناسے مناسب حج ادا کرنے سے روک دیا گیا اس صورت کی پہلی آیت میں مشرقین عرب سے برات کا اعلان کرتے ہوئے انہیں مسلمانوں سے فیصلہ کن جنگ کرنے یا اسلام قبول کرنے کے لیے چار مہینے کا ٹائم دیا گیا اور یہ بھی فرمایا کہ جن کفار کے ساتھ مسلمانوں کا پہلے سے کوئی معاہدہ ہے اور انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی دشمن کی مدد نہیں کی تو مقرر مدت تک مسلمان یک طرفہ طور پر معاہدے کو نہ توڑیں پھر فرمایا کہ چار مہینے کا نوٹس پیریڈ گزرنے کے بعد مسلمان مشرقین عرب کے خلاف کریک ڈاؤن کریں ان کا مکمل محاصرہ کریں اور جہاں بھی ملیں انہیں ان کے کیفر کردار تک پہنچائیں آیت نمبر چھے میں فرمایا کہ اگر کوئی مشرق قرآن کے پیغام کو سمجھنے کے لیے اور حق کی تلاش میں آپ کے پاس آئے تو اسے موقع دیں اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی لیں آیت نمبر آٹھ دس سے بتایا کہ کفار مسلمانوں کے ساتھ منافقانہ رویہ اختیار کرتے ہیں ان کے اخلاقی عالت یہ ہے کہ وہ مسلمانوں پر خدا نہ خواستہ غالب آ جائے تو کرا کا کبھی پاس نہ کریں آیت نمبر بارہ میں بتایا کہ جو کفار عہد کر کے اپنی قسموں کو توڑ دیں تو پھر وہ کسی روح رعایت کے مستحق نہیں آیت نمبر سولہ میں بتایا کہ مسلمانوں پر ازمائشیں آئیں گی تاکہ سچے مومنوں کا کردار کھل کر سامنے آئے مومنوں پر ازمائشیں کیوں آتی ہیں تاکہ ان کا کردار کھل کر کیا ہو جائے سامنے آ جائے آگے چل کر آیت نمبر چالیس میں سفر حجرت کے موقع پر غار سور میں حضرت ابو بکر صدیق اللہ تعالیٰ خاص کو ایک شان امتیازی کے ساتھ بتایا اور اس آیت میں چھ مرتبہ مختلف انداز میں سیدنا صدیق اکبر کا ذکر ہوا آیت ایک ہے اور ذکر سیدنا صدیق اکبر کا چھ بار موجود ہے پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کلمہ کفر کو پست رکھا اور اللہ کا دین ہی سر بلند ہے آگے فرمایا جب جہاد کے لیے عام لام بندی کا حکم ہو جائے تو پھر جس حال میں بھی ہو تمام وسائل کے ساتھ جہاد میں شریک ہو جاؤ پھر فرمایا کہ منافقین قسمیں کھا کھا کر اور طرح طرح کے بہانے بنا کر جہاد سے پہلو تئی اختیار کریں گے جب کہ مسلمان دل و جان سے جہاد کے لیے نکل کھڑے ہوں گے مزید فرمایا کہ جہاد سے پہلو تئی اختیار کرنے والے وہی لوگ ہیں جن کا اللہ تعالی اور قیامت پر ایمان نہیں ہے آیت نمبر ستاون انسٹھ میں منافقین کے دغلے پن مسلمانوں سے بیزاری حضور پر صدقات کے معاملے میں تان کرنا اور ان کے ہریسانہ فطرت کا بیان فرمایا اور فرمایا اگر یہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کے عطا پر راضی ہو جائے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا ہے آیت نمبر ساٹھ میں اللہ تعالی نے صدقات واجبہ زکاة کے مصارف کو قطعیت کے ساتھ بیان کیا جو یہ ہیں فقراء مساکین عاملین زکا مول القلوب غلامی سے گردر کو آزاد کرنا جو قرض کے بار تلے دبے ہوئے ہو فی شبیل اللہ یعنی جنہوں نے اپنے آپ کو کل وقتی طور پر اللہ کے دین کی کسی خدمت کے لیے وقف کر رکھا ہو اور مسافر اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا